أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. رمضان المبارك میں امریکہ میں مذہبی رواداری کی شاندار مثال دیکھنے میں آئی ہے. واشنگٹن کے قریب مسجد الحسین میں سپیکر پر اذان کی اجازت مل گئی ہے. ریاست ہائے متحدہ امریکہ کے دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی سے چند میل کے فاصلے پر ایکوا کوان مشن کے زیر اہتمام مسجد الحسین میں اسلام اور مذہبی رواداری کی عظیم روایات قائم کی گئی ہیں. 150 سالہ پرانے چرچ کی جگہ 3 سال قبل مسجد کا قیام اپنی جگہ مذہبی آزادی کی ایک مثال بھی تھی. مسجد الحسین ورجینیا میں ماہ رمضان میں جمعۃ المبارک کے دن کھلے عام سپیکر پر اذان کی اجازت ہے. اپ ٹاؤن انتظامیہ اور میئر آفس کی جانب سے مسجد الحسین کو عام دنوں میں بھی فجر کے علاوہ تمام نمازوں کے لیے بھی سپیکرز کے ذریعے عام اذان کی اجازت دے دی گئی ہے, جس پر ماہ سیام کے مقدس مہینے میں باقاعدہ آغاز بھی ہو چکا ہے. گزشتہ روز نماز جمعہ سے پہلے مسجد کے باہر شاندار اور روح پرور تقریب کا آغاز تلاوت قرآن مجید اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا. اس تاریخی موقع اور تقریب کا مشاہدہ مقامی آبادی کے غیر مسلم امریکی شہریوں اور کثیر تعداد میں موجود امریکی مسلمانوں نے کیا. ممتاز روحانی اور مذہبی شخصیت اور مسجد کے امام ڈاکٹر محمد ظفر اقبال نوری نے حاضرین کو خوش آمدید کہتے ہوئے امریکہ میں ایسی مذہبی آزادی کو خوب سراہا اور لوگوں کو مذہبی آزادی کا احترام کرنے کی تلقین بھی کی.